अस्सलाम वालेकुम। हम सब न्यूज़ के साथ मैं हूं रिमशा आरिफ और मैं हूं नाजिया कंवल। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। सदर मुमलिकत ममनून हुसैन और वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी कल कराची का दौरा करेंगे। दौरे के मौके पर दोनों शख्सियात की मुख्तलिफ मसरूफियात होंगी। वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी अपने दौरे के दौरान निजी अस्पताल के डायलिसिस यूनिट का इफ्तिताह करेंगे। इससे कबल वज़ीर आज़म कल सुबह टिंडू आदम में गैस मंसूबे का भी इफ्तिताह करेंगे। बाद अज़ां गवर्नर हाउस में वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत कराची के मुख्तलिफ मनसूबों पर इजलास होगा। सदर मुमलिकत जामिया कराची में सीरत चेयरमैन की इमारत का संगे बुनियाद रखेंगे। इसके अलावा ममनून हुसैन राइस एक्सपोर्टर ट्रॉफी अवार्ड की तकरीब में भी शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म ने चंद रोज़ कबल कराची का दौरा किया था, जब शहर कायद में बिजली का बहरान अपने उरूज पर पहुँच गया था। वज़ीर आज़म ने के इलेक्ट्रिक और सुई सदरन गैस कंपनी को अपने आपस के मामलात हल करके शहर को बिजली की फराहमी की हिदायत की थी। पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल जफर महमूद अब्बासी की कमांडर मुत्तहिदा अरब इमारात बहरिया से मुलाकात हुई। बाहमी दिलचस्पी और पेशावराना उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक सरबराह पाक बहरिया एडमिरल जफर महमूद अब्बासी सरकारी दौरे पर अबू ज़हबी पहुंचे, जहां उन्होंने कमांडर मुत्तहिदा अरब इमारात बहरिया से मुलाकात की। इस मौके पर दोनों सरबराहान ने दो तरफा ताउन और बाहमी इश्तराक के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक ये दौरा दोनों मुल्कों के लिए बिलअमूम और बहरी अफवाज में बिलखुसूस बाहमी ताल्लुकात के फ़रोग़ का बाइस बनेगा। वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने फुलगरा में जदीद ज़ियाबत सेंटर के इफ्तिताह के मौके पर मरकज़ के लिए 10 करोड़ रुपए के अतिये का ऐलान किया है। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने इस्लामाबाद के देही इलाके फुलगरा में जदीद ज़ियाबत मरकज़ का इफ्तिताह करते हुए मरकज़ के लिए 10 करोड़ रुपए अतिया का ऐलान कर दिया और कहा है कि ये मरकज़ पाकिस्तान में ज़ियाबत के इलाज मुआलजे के हवाले से बुनियादी इदारा होगा। मौजूदा चैलेंजेस के बावजूद ज़ियाबत मरकज़ हकीकत बन चुका है। मुखय्यर हजरात की मदद के बगैर ऐसे मराकज़ कायम नहीं हो सकते। फुलगरा ज़ियाबत सेंटर तशख़ीस और इलाज के साथ साथ तरबियत की सहूलत भी फराहम करेगा। इस ज़ियाबत मरकज़ से शहरियों को इलाज मुआलजे की मयारी सहूलियात फराहम होंगी। जुम्मे को वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने फुलगरा में ज़ियाबत सेंटर का इफ्तिताह किया। इस मौके पर वफाकी वज़ीर सेहत सायरा अफजल तारड़ भी मौजूद थीं। ज़ियाबत सेंटर की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का कहना था कि ये मरकज़ ज़ियाबत के खात्मे में अहम किरदार अदा करेगा और इस मरकज़ से शहरियों को इलाज मुआलजे की मयारी सहूलियात फराहम होंगी। ज़ियाबत मरकज़ सिर्फ इलाके के लिए नहीं बल्कि पूरे मुल्क के लिए मिसाली और मशअल राह होगा। वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने इस्लामाबाद के देही इलाके फुलगरा में ज़ियाबत मरकज़ के लिए 10 करोड़ रुपए के अतिये का भी ऐलान किया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के शुगर मिल मालिकान को 5 हफ्ते में गन्ने के काश्तकारों को रवां सीजन के वाजिबात अदा करने का हुक्म दे दिया। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। अदालत ने मिल मालिकान को तंबीह की है कि अदालत में गलत बयानी करने पर उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। मालिकान 1 हफ्ते में बयान हल्फी दाखिल करें। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि वो मिल मालिकान के रवैये से बहुत खुश हैं। उनकी सताइश के लिए उनके पास अल्फाज नहीं। इस बात की खुशी है कि दुरुस्त अज खुद नोटिस लिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में जस्टिस उमर अता बंदियाल और जस्टिस सज्जाद अली शाह पर मुश्तमिल बेंच ने गन्ने के काश्तकारों को अदम अदायगियों के अज खुद नोटिस केस की समाअत की। वज़ीर आला पंजाब के साहबजादे सलमान शहबाज, तहरीक इंसाफ के जहांगीर तरीन, मियां आमिर महमूद, अनवर मजीद और ज़का अशरफ समेत तकरीबन 74 शुगर मिल्स के मालिकान अदालती नोटिस पर सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने शुगर मिल मालिकान को तंबीह की कि अगर गन्ने के काश्तकारों को अदायगियों के मामले में गलत बयानी की गई तो कानून किसी रियायत के बगैर अपना रास्ता लेगा। समाअत के दौरान जस्टिस उमर अता बंदियाल का कहना था कि ये कार्रवाई किसी को सजा देने के लिए नहीं। रमजान शुगर मिल्स की तरफ से सलमान शहबाज अदालत में पेश हुए। उनके वकील ने बताया कि 85% अदायगियां की गई हैं। बाकी मानदा अदालती हुक्म के मुताबिक 5 हफ्तों में कर दी जाएंगी। जहांगीर तरीन की तरफ से अदालत को बताया गया कि उनके यूनिट्स ने 89% तक अदायगियां कर दी हैं। मियां आमिर महमूद ने अदालत को बताया कि उनकी गल्फ शुगर मिल सिंध में है, 60% अदायगियां कर दी गई हैं। इस मौके पर चीफ जस्टिस ने कहा, मियां आमिर कल इस अदालत से बच कर गए हैं। वो 1 लाख रुपए फातमीद फाउंडेशन को दें और 5 हफ्तों में अदायगियां करें। अदालत ने पतों की शुगर मिल का मुकदमा अलग कर दिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने ओमनी ग्रुप के अनवर मजीद से पूछा कि साबिक सदर आसिफ जरदारी की कितनी शुगर मिलें हैं, जिस पर अनवर मजीद ने कहा कि उनकी कोई शुगर मिल नहीं, अलबत्ता उनके अपने ग्रुप की 8 शुगर मिल्स हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि वो मिल मालिकान के रवैये से बहुत खुश हैं और उनकी सताइश के लिए उनके पास अल्फाज नहीं। उन्हें इस बात की खुशी है कि दुरुस्त अज खुद नोटिस लिया। अदालत ने सिंध की 34 शुगर मिल्स के मालिकान को भी 5 हफ्ते में काश्तकारों को अदायगी करने का हुक्म दिया और मजीद समाअत बुध तक के लिए मुलतवी कर दी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के छठे और आखिरी बजट से चंद घंटों कबल मुशीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल ने वफाकी वजीर खजाना का हल्फ उठा लिया। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट।
ایوان صدر میں حلف برداری کی تقریب ہوئی، جہاں حکمران جماعت سے تعلق رکھنے والے دیگر ارکان اسمبلی، وفاقی کابینہ کے اراکین اور متعلقہ حکام نے بھی شرکت کی۔ صدر ممنون حسین نے مفتاح اسماعیل سے وزارت کا حلف لیا۔ وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی تجویز پر مفتاح اسماعیل کو وزیر خزانہ کا قلمدان سونپا گیا ہے۔ سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو آمدن سے زائد اثاثے بنانے سے متعلق ریفرنس کا سامنا ہے۔ وہ اپوزیشن کے دباؤ پر ملک سے باہر چلے گئے تھے اور تاحال واپس نہیں آئے۔ 17 نومبر کو اعلیٰ حکومتی سطح پر وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو ان کے عہدے سے تبدیل کیے جانے کا فیصلہ کر لیا گیا تھا۔ اسحاق ڈار کی جانب سے 22 نومبر 2017 کو وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کو رخصت کی درخواست دی گئی تھی، جسے منظور کر لیا گیا تھا۔ رخصت منظور ہونے کے ساتھ ساتھ ان سے وزارت خزانہ کی ذمہ داریاں بھی واپس لے لی گئی تھیں، جس کے بعد وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے وزارت خزانہ اور اقتصادی امور کا اضافی چارج لے لیا تھا۔ گزشتہ برس 27 دسمبر کو وفاقی حکومت نے مفتاح اسماعیل کو وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا مشیر خزانہ و اقتصادی امور مقرر کر دیا تھا۔ گزشتہ برس 26 دسمبر کو رانا محمد افضل خان نے بھی وزیر مملکت برائے خزانہ کے عہدے کا حلف اٹھایا تھا۔ سپریم کورٹ میں ارکان اسمبلی کی دوہری شہریت کا کیس سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے۔ کیس کی سماعت چیف جسٹس پاکستان ثاقب نثار کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ 3 مئی سے کرے گا۔ 5 رکنی لارجر بینچ میں چیف جسٹس ثاقب نثار، جسٹس عظمت سعید، جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس اعجاز الاحسن سمیت جسٹس سجاد علی شاہ شامل ہیں۔ سپریم کورٹ میں دوہری شہریت پر نااہل ارکان کی نظر ثانی درخواستیں بھی سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہیں، اور چیف جسٹس ثاقب نثار کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ بدھ کو کیس کی سماعت کرے گا۔ وزرائے مملکت مریم اورنگزیب، انوشا رحمان اور طارق فضل چودھری نے وفاقی وزیر کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا۔ وفاقی وزراء کی حلف برداری کی تقریب ایوان صدر میں منعقد ہوئی، جس میں سیاسی کارکنوں اور اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ صدر مملکت ممنون حسین نے مریم اورنگزیب، انوشا رحمان اور طارق فضل چودھری سے وفاقی وزیر، جبکہ لیلا خان سے وزیر مملکت کے عہدے کا حلف لیا۔ وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے چیئرپرسن BISP ماروی میمن کو وفاقی وزیر کا درجہ دے دیا، جبکہ کابینہ سیکریٹریٹ نے ماروی میمن کو وفاقی وزیر کا درجہ دینے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ نئے وزراء کی شمولیت سے کچھ گھنٹے قبل مفتاح اسماعیل نے بھی وزیر خزانہ کا حلف اٹھا لیا تھا۔ وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری فواد حسن فواد آشیانہ ہاؤسنگ اسکینڈل سے متعلق پوچھ گچھ کے لیے نیب کے سامنے پیش ہو گئے۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ لاہور میں نیب کی مشترکہ تفتیشی ٹیم نے فواد حسن فواد سے 1 گھنٹے تک پوچھ گچھ کی۔ تفتیش کے دوران فواد حسن فواد نے کئی دستاویزات پیش کیے، جبکہ نیب کی ٹیم نے ان سے آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم اسکینڈل میں احد چیمہ سے ملنے والے شواہد کی بنیاد پر کئی سوالات پوچھے۔ نیب ٹیم نے دیے گئے سوال نامے کے جوابات طلب کرتے ہوئے بیان ریکارڈ کیا اور آشیانہ ہاؤسنگ سوسائٹی میں بے ضابطگیوں اور آمدن سے زائد اثاثے بنا کرنے کی تحقیقات کرتے ہوئے مطلوب ریکارڈ بھی طلب کیا۔ نیب کی مشترکہ تفتیشی ٹیم نے فواد حسن فواد کو نامکمل ریکارڈ جمع کرانے کی صورت میں آئندہ مکمل ریکارڈ جمع کرانے کی ہدایت کی۔ نیب لاہور نے آشیانہ اقبال ہاؤسنگ اسکیم میں اختیارات کے ناجائز استعمال کے الزام کی تفتیش کے لیے وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری فواد حسن فواد کو طلب کیا تھا۔ سندھ ہائی کورٹ نے ایک لاپتہ شخص کے حراستی مرکز کے بارے میں معلوم ہونے کے بعد سیکرٹری داخلہ کو اس شخص کی اہل خانہ سے ملاقات کروانے کا حکم دے دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ شہری رسول خان کی جانب سے عدالت عالیہ میں درخواست جمع کروائی گئی کہ جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار اور ان کے بیٹے کیسر خان اور 3 دیگر رشتہ دار زرین اللہ، نور اکبر اور انعام خان کو دسمبر 2012 میں کراچی کے علاقے سیراب گوڑ سے گرفتار کر کے اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ درخواست گزار نے عدالت کو بتایا کہ ان کے رشتہ داروں کو قانون نافذ کرنے والے اداروں نے رہا کر دیا تھا، تاہم ان کے بیٹے کے بارے میں کسی کو کوئی علم نہیں تھا۔ لاپتہ افراد کے حوالے سے درجنوں درخواستوں کی سماعت کے دوران ایک پولیس افسران نے اپنی رپورٹ کے ذریعے سندھ ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ کو آگاہ کیا کہ 1 فروری کو جبری گمشدگی پر قائم کمیشن کی کارروائی کے دوران حساس ادارے نے انکشاف کیا تھا کہ کیسران کے انٹر IC میں موجود ہے۔ نتیجتاً درخواست گزار نے معزز عدالت سے درخواست کی کہ وہ متعلقہ حکام کو ان کے بیٹے سے ملاقات کروانے کی ہدایت دیں۔ تاہم اس درخواست کو نمٹاتے ہوئے 2 رکنی بینچ کے جسٹس آفتاب احمد نے سیکرٹری داخلہ کو ہدایت کی کہ وہ قیدی کی ان کے والدین سے ملاقات کا بندوبست کریں اور اس حوالے سے رپورٹ عدالت میں پیش کریں۔ ڈویژن بینچ نے سینئر سپرنٹینڈنٹ پولیس کو ہدایت کی کہ وہ ایک دوسرے لاپتہ شخص کا کیس دیکھیں اور اس کے بارے میں 24 مئی کو اپنی رپورٹ پیش کریں۔ لاپتہ شخص محمد سعید قریشی کی والدہ نے سندھ ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی تھی، جس میں انہوں نے موقف اختیار کیا تھا کہ ان کا بیٹا ستمبر 2011 میں کراچی کے علاقے ناظم آباد میں اس کی موٹر سائیکل کے ہمراہ غائب ہو گیا تھا۔ ایک پولیس افسر اور وزارت داخلہ کے نمائندے نے اس حوالے سے پیش رفت رپورٹ اور صوبائی ٹاسک فورس کی ایک رپورٹ ڈویژن بینچ کے سامنے پیش کی۔ عدالت نے SSP
وسطی انویسٹیگیشن 2 کو ہدایت کی کہ وہ ذاتی طور پر جبرن گمشدگی کے اس معاملے کو دیکھیں اور 24 مئی کو رپورٹ پیش کریں۔ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف خورشید شاہ کا کہنا ہے کہ آئین کا آرٹیکل 62 اور 63 کالا قانون ہے۔ خواجہ آصف کی نااہلی کے پیچھے ضیاء الحق کی مہربانیاں ہیں۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خورشید شاہ کا کہنا تھا کہ خواجہ آصف کی نااہلی سے خوش نہیں ہوں۔ کسی بھی پارٹی سے ورکر نکل جائے تو ضرور افسوس ہوتا ہے۔ آرٹیکل 62 کے تحت جسے نااہل کیا جاتا ہے اس میں جھوٹ کا عنصر شامل ہوتا ہے۔ پاکستان کی سیاست پارلیمانی ہونی چاہیے۔ پارلیمنٹ کو اپنے فیصلے خود کرنے چاہیے۔ ججز کو بھی سیاسی معاملات کو سیاسی رکھنا چاہیے۔ بہتر ہوتا اگر معاملہ پارلیمنٹ کو بھیج دیا جاتا۔ خورشید شاہ نے کہا کہ آئین کا آرٹیکل 62 اور 63 کالا قانون ہے۔ خواجہ آصف کی نااہلی کے پیچھے ضیاء الحق کی مہربانیاں ہیں۔ ضیاء الحق نے جیتے جی کسی سیاستدان کو نہیں بخشا اور مرنے کے بعد بھی نہیں بخش رہا۔ اب تو اس قانون سے ضیاء الحق کے بچے بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ نواز شریف سے بار بار اس قانون کے خاتمے کے لیے کہا لیکن انہوں نے تعاون نہیں کیا۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ کے حوالے سے قائد حزب اختلاف نے کہا کہ موجودہ حکومت میں نئی سرمایہ کاری نہیں آئی، قوم پر قرضوں کا بوجھ بڑھا دیا ہے۔ یہ مہنگے قرضے آنے والے وقت میں مشکلات میں اضافہ کریں گے۔ موجودہ حکومت کو 4 ماہ سے زیادہ کا بجٹ نہیں دینا چاہیے۔ حکومت 1 سال کا بجٹ پیش کر کے نئی روایت ڈال رہی ہے۔ ایسا کر کے حکومت پارلیمنٹ کے وقار سے کھیلنا چاہتی ہے۔ حکومت نے 5 سال غریبوں کو ریلیف نہیں دیا تو اب کیا دے گی؟ ایف بی آر کے اعلی افسران سے لگژری گاڑیاں واپس لینے کا فیصلہ۔ 30 اپریل تک عمل درآمد یقینی بنانے کا مراسلہ جاری کر دیا گیا۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے تمام آر ٹی اوز کو مراسلہ جاری کر دیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ ایسے افسران جو بڑی لگژری گاڑیوں کے اہل نہیں ہیں ان سے یہ گاڑیاں فوری طور پر واپس لی جا رہی ہیں اور لینڈ کروزر، پراڈوز، ڈبل کیبن گاڑیاں واپس لی جائیں گی۔ آر ٹی اوز کو 30 اپریل تک تفصیلات جمع کرانے کا حکم بھی دیا گیا ہے اور واضح کیا گیا ہے کہ بڑی گاڑیاں رکھنے والے افسران تمام گاڑیاں کسٹمز کے ویئر ہاؤس میں 30 اپریل تک جمع کرانے کے پابند ہیں۔ تاہم آپریشن ونگ کے افسران کے لیے استعمال ہونے والی ڈبل کیبن گاڑیاں رکھی جا سکتی ہیں۔ عمران خان کا کہنا ہے کہ شہباز شریف کی ترقی اشتہاروں میں ہوتی ہے۔ کچھ احمق حکمرانوں نے سوچا سڑکیں اور پل بنانے سے معاشرہ اوپر چلا جاتا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسلام نے تعلیم حاصل کرنے پر زور دیا ہے۔ تعلیم کی وجہ سے دیگر اقوام آگے نکل گئیں۔ نوجوانوں کو دیکھ کر لگتا ہے پاکستان کا مستقبل روشن ہے۔ انہوں نے کہا اصول کے ساتھ ہی معاشرہ ترقی کر سکتا ہے۔ ایک غلام معاشرہ کبھی بڑا مقام حاصل نہیں کر سکتا۔ میرٹ کی وجہ سے قومیں اوپر جاتی ہیں۔ عمران خان کا کہنا ہے کہ ایک وقت میں مسلمان سب سے آگے تھے، آج مغرب ہم سے آگے کیوں چلا گیا؟ آج کے ایشین ٹائیگرز اس وقت ہم سے پیچھے تھے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں گورنر اسٹیٹ بینک طارق باجوہ کی تعیناتی چیلنج کرنے کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں گورنر اسٹیٹ بینک طارق باجوہ کی تعیناتی چیلنج کرنے کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ درخواست گزار کے وکیل بیرسٹر خرم لطیف کھوسا نے دلائل مکمل کیے۔ اگلی سماعت پر گورنر اسٹیٹ بینک طارق باجوہ کے وکیل دلائل دیں گے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے سینیٹر تاج حیدر سمیت مختلف اپوزیشن پارٹیوں کے 22 سینیٹرز کی جانب سے گورنر اسٹیٹ بینک طارق باجوہ کی تعیناتی کے خلاف دائر درخواست پر سماعت کی۔ 22 سینیٹرز کی جانب سے بیرسٹر خرم لطیف کھوسا عدالت میں پیش ہوئے اور موقف اختیار کیا کہ گورنر اسٹیٹ بینک کا تقرر آئینی طور پر صدر پاکستان نہیں کر سکتا۔ 18ویں ترمیم کے بعد گورنر اسٹیٹ بینک کی تقرری کا اختیار وزیر اعظم یا کابینہ ڈویژن کو منتقل ہوا ہے۔ گورنر اسٹیٹ بینک کی تقرری میں مسابقتی عمل کو نظر انداز کر دیا گیا ہے۔ بیرسٹر خرم لطیف کھوسا نے استدعا کی کہ عدالت غیر قانونی طور پر تعینات گورنر اسٹیٹ بینک کی تقرری کو کل عدم قرار دے۔ طارق باجوہ سے زیادہ قابل اور لائق شخصیات پاکستان میں موجود ہیں۔ وکیل درخواست گزار بیرسٹر خرم لطیف کھوسا نے اپنے دلائل مکمل کر لیے ہیں۔ عدالت نے حکم دیا کہ آئندہ سماعت میں گورنر اسٹیٹ بینک طارق باجوہ کے وکیل دلائل دیں۔ عدالت نے کیس کی سماعت 10 مئی تک ملتوی کر دی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری کا کہنا ہے کہ آئندہ انتخابات کے بعد ہمارے بغیر کوئی حکومت نہیں بن سکے گی اور اگر کوئی حکومت بنی بھی تو چل نہیں سکے گی۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے صدر آصف علی زرداری سے پیپلز پارٹی پنجاب کے صدر قمر زمان قاہرہ کی سربراہی میں وفد نے ملاقات کی جس میں عثمان ملک، عاصم بھٹی اور رانا عرفان احمد شامل تھے۔ آصف علی زرداری نے کہا کہ 2018 کے انتخابات کے بعد ہمارے بغیر کوئی حکومت نہیں بن سکے گی، اگر حکومت بنی بھی تو چل نہیں سکے گی۔ جس طرح نون لیگ کو سینٹ نہیں لینے دیا اس طرح نون لیگ کو حکومت نہیں بنانے دوں گا۔ شریک چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا کہ 2013 میں ہمارے ہاتھ باندھ کر الیکشن میں اتارا گیا۔ 2013 میں نون لیگ کو دھاندلی کی کھلی اجازت تھی مگر اب 2018 میں ایسی صورتحال نہیں۔ مسلم لیگ نون کو اب آٹے دال کا بھاؤ پتہ لگ جائے گا۔
आसिफ जरदारी ने मजीद कहा कि बिलावल भुट्टो और मैं पंजाब के हर जिले में जाएंगे। एक काम बिलावल भुट्टो का है और एक काम मेरा, ये दोनों काम ही जरूरी हैं। पीपल्स पार्टी ने किसानों और सरकारी मुलाजमीन को जो रिलीफ दिया था उन्हें आज भी याद है, लेकिन नून लीग ने 5 बरस में इन दोनों तबकात को कुछ नहीं दिया। इलेक्शन में किसान और गरीब सरकारी मुलाजमीन नून लीग से इंतकाम लें। वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ कहते हैं कि हम सिर्फ अल्लाह से डरते हैं और किसी इंसान के आगे नहीं झुकेंगे। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। लाहौर में अस्पताल की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा कि पंजाब के अस्पतालों में खवातीन, बच्चों और बूढ़ों का बेहतरीन इलाज किया जा रहा है। हर जिले में नई CT स्कैन मशीनें लगाई गई हैं। मियो अस्पताल के सर्जिकल टावर में यूरोप की तरह हर किस्म की तिब्बी सहूलियात मौजूद हैं। हमने पंजाब भर में अस्पतालों का जाल बिछाया, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में इदारों को तबाह कर दिया गया। पेशावर में 5 साल में एक भी अस्पताल नहीं बनाया गया। आसिफ जरदारी ने कराची को किरची किरची कर दिया, जबकि U-टर्न खान ने खैबर पख्तूनख्वा को उजाड़ कर रख दिया। शहबाज शरीफ ने कहा कि अल्लाह से डरते हैं, किसी इंसान से नहीं डरते, किसी इंसान के आगे नहीं झुकेंगे। मैंने अपनी सेहत को दांव पर लगाकर आवाम की खिदमत की, लेकिन मुट्ठी भर लोग सियासी मकासद के लिए एहतजाज करते हैं। हम इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। PTI ने ऑरेंज लाइन मंसूबे के खिलाफ अदालतों में दरख्वास्तें दायर करके लाहौर के साथ ज्यादती की। अब PTI से बदला लेने का वक्त आ गया है। वजीर आला पंजाब ने कहा कि U-टर्न खान, झूठ खान साहब, इल्जाम खान साहब कहते हैं मैंने KPK की हालत बदल दी है। उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा को बर्बाद करके रख दिया। खैबर पख्तूनख्वा में एहतसाब कमीशन को बंद कर दिया गया। नैब या जितने भी इदारे हैं दिन रात खोज लगाएं। अगर एक पैसे की भी करप्शन आ गई तो आपका हाथ और मेरा गिरेबान होगा। लाहौर हाई कोर्ट ने इलहदा सूबा बनाने के हवाले से दायर दरख्वास्त नाकाबिले समाअत करार देकर खारिज कर दी। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। अदालत आलिया में जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा ने मकबूल नामी शहरी की जानिब से बहावलपुर को अलहदा सूबा बनाने के हवाले से दायर दरख्वास्त पर समाअत की। समाअत के दौरान जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा ने इस दरख्वास्त पर महफूज फैसला सुनाते हुए इसे नाकाबिले समाअत करार दे दिया। मकबूल नामी शहरी की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई थी कि जिसमें इस्तदा की गई थी कि जिला बहावलपुर को एक अलहदा सूबा बनाया जाए। दरखास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि बहावलपुर तकसीम हिंद से कबल एक खुद मुख्तार रियासत थी और यहाँ के शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ भी हासिल था। शहरी मकबूल ने इस्तदा की कि रियासत का दर्जा ख़त्म होने के बाद ही यहाँ की अवाम बुनियादी हकूक़ से महरूम हो गए। ताहम मुअज़्ज़िज़ अदालत रियासत बहावलपुर की सरकारी हैसियत बहाल करने का हुक्म दिया या इसे अलहदा सूबा बनाने का हुक्म दिया जाए। पंजाब असम्बली में आर्जी मुलाजिमीन को मुस्तकिल करने का बिल मंजूर हो गया। 1.5 लाख आर्जी मुलाजिमीन फ़ायदा उठाएंगे। असम्बली इजलास के दौरान हुकूमत ने आर्जी सरकारी मुलाजिमीन को मुस्तकिल करने का बिल पेश किया, जो मंजूर कर लिया गया। ताहम अपोजिशन ने इसे कबल अज़ इंतखाबात धांधली करार दे दिया। अपोजिशन अरकान असम्बली मामले पर मुसलसल एहतजाज करते रहे। इस हवाले से वजीर कानून राना सनाउल्लाह का कहना था कि अपोजिशन बेनकाब हो गई, जो चंद रोज कबल आर्जी मुलाजिमीन से इजहार यकजहती कर रही थी। कॉमर्स कॉलेज के सामने वाक़ पुलिस चेक पोस्ट पर नामालूम अफराद दस्ती बम हमले में एक अहलकार जख्मी हो गया। डेरा इस्माइल खान में कॉमर्स कॉलेज के सामने वाक़ पुलिस चेक पोस्ट पर नामालूम अफराद ने दस्ती बम से हमला कर दिया, जिसके नतीजे में एक अहलकार जख्मी हो गया। पुलिस तर्जुमान के मुताबिक हमलावर खुदकार हथियारों के साथ मोटरसाइकिल पर सवार थे। हमलावरों ने पुलिस चौकी पर दस्ती बम फेंका, जिसके नतीजे में चौकी पूरी तरह तबाह हो गई। ताहम खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। पुलिस की जवाबी फायरिंग में हमलावर फरार हो गए। फोर्सेज ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन का आगाज कर दिया है। लाहौर में पंजाब ड्रग एक्ट 2017 के खिलाफ मेडिकल स्टोर्स 2 धड़ों में तकसीम हो गए। लाहौर समेत सूबे भर में पंजाब ड्रग एक्ट 2017 के खिलाफ मेडिकल स्टोर मालिकान की हड़ताल दूसरे दिन भी जारी है। मेडिकल स्टोर मालिकान के एक धड़े की गुज़िश्ता रोज हुकूमत से मुज़ाकरात कामयाब हो गए थे, जबकि दूसरे धड़े की जानिब से जुज़वी हड़ताल जारी है। मेडिकल स्टोर मालिकान का कहना है कि मुतालिबात की मंजूरी तक हड़ताल जारी रखेंगे। ड्रग एसोसिएशन के एक धड़े ने मुतालिबात पूरे होने तक हड़ताल जारी रखने का ऐलान करते हुए मुतालिबा किया है कि पंजाब ड्रग एक्ट 2017 को खत्म किया जाए। जिला कपवाड़ा में भारतीय फौज ने 3 कश्मीरियों को शहीद कर दिया। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय फौज के मुजालिम जारी हैं, जहां निहत्ते कश्मीरियों पर काबिज फौज की जानिब से बैलेट गन का खुलेआम इस्तेमाल किया जा रहा है। मकबूजा कश्मीर के जिला कपवाड़ा में भारतीय फौज ने सर्च ऑपरेशन की आड़ में 3 नौजवानों को शहीद कर दिया। काबिज भारतीय फौज ने सर्च ऑपरेशन के दौरान इलाके को मुकम्मल घेरे में लिए रखा। चीन के सूबा हन्नान में यंग जुआर शो का आगाज हो गया। तैयारों के करतब और पैराशूट से छलांग लगाने वालों के खूबसूरत मुजाहिरों ने देखने वाले को खूब महसूस किया।
سالانہ ایئر شو میں شرکت کے لیے دنیا بھر سے ماہر ایروبیٹک ٹیمیں چین پہنچی ہیں۔ پہلے روز طیاروں میں فضا سے رنگ بکھیرنے اور پیراشوٹ سے چھلانگ لگانے والوں کے مظاہرے بھی دیکھنے لائق تھے، جس سے شائقین خوب محظوظ ہوتے رہے۔ ایئر شو کے دوران مختلف اقسام کے جدید طیاروں کی نمائش بھی ہوگی۔ ایئرپورٹ پر چین سمیت مختلف ممالک کے 233 طیارے موجود ہیں، جو 1 مئی تک جاری رہنے والے ایئر شو میں پرفارم کریں گے۔ اور پاکستانی نژاد برطانوی باکسر عامر خان نے 7 مئی کو پاکستان آنے کی خوشخبری سنا دی۔ 2 سال کے طویل عرصے کے بعد باکسنگ رنگ میں دبنگ انٹری دینے والے پاکستانی نژاد برطانوی باکسر عامر خان نے اپنے ویڈیو پیغام میں 7 مئی کو پاکستان آنے کی خوشخبری سنا دی۔ عامر خان کا کہنا ہے کہ وہ ایشین گیمز کے لیے پاکستانی باکسرز کی رہنمائی کے لیے تیار ہیں۔ ان کی خواہش ہے کہ پاکستانی باکسرز میگا ایونٹس میں میڈلز جیتیں اور چیمپئن بن کر دنیا میں پاکستان کا نام روشن کریں۔ عامر خان نے مزید کہا کہ عامر خان اکیڈمی اسلام آباد کے دروازے پاکستانی باکسرز کے لیے کھلے ہیں۔ وہاں پاکستانی باکسرز کے لیے تمام سہولیات موجود ہیں۔ انہوں نے پاکستانی باکسرز کو باکسنگ ٹپس دیتے ہوئے کہا کہ زیادہ سے زیادہ محنت کریں، بھرپور ٹریننگ کریں اور خود پر اعتماد قائم رکھیں، پھر کوئی آپ کو عالمی چیمپئن بننے سے روک نہیں سکتا۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ بلیٹن میں اب تک اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے humsab.tv۔ Please subscribe to Humsab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Humsab TV.